جابر رضی اللہ عنہ اور ابو سعید رضی اللہ عنہ نے کشتی میں کھڑے ہو کر نماز پڑھی، جو اتنا ڈینجرس ہوتا ہے کشتی میں، لیکن پھر بھی کھڑے ہو کر پڑھی. حسن بصری نے فرمایا، اگر تمہارے رفقا سفر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے میں مشقت محسوس نہ کرے تو کھڑے ہو کر پڑھنی چاہیے، بصورت دیگر بیٹھ کر پڑھی جائے، لیکن ہر حال میں کشتی کے ساتھ قبلے کی سمت گھومتے رہنا چاہیے. یعنی اگر کشتی مڑ رہی تو آپ مڑ جائیں، آپ کا رخ قبلے کی طرف ہی رہے. فرض نماز کے لیے سواری سے اترنا، پڑھیے اس کو، کیونکہ میں نے اتنی دفعہ بتایا، پھر مجھ سے پوچھتے ہیں گاڑی میں پڑھ لیں. عامر بن ربیعہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سواری پر اپنے سر کے اشارے سے نوافل ادا کرتے دیکھا جدھر بھی آپ کا منہ ہوتا. البتہ فرض نماز ادا کرتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کرتے تھے. مجبوری کے تحت سواری پر نماز پڑھنا، جیسے جہاز میں. عطا بن ربا نے سوال کیا، کیا عورتوں کو اجازت ہے اپنی سواری کے جانوروں پر نماز پڑھ لیا کریں؟ انہوں نے جواب دیا، کسی حال میں انہیں اس کی اجازت نہیں دی گئی، پریشانی کی کیفیت ہو یا اطمینان کی، یہ فرائض کی بات ہے، یہ فرض کی ادائیگی ہے. کیونکہ اکثر کہتے ہیں مرد تو چلے جاتے ہیں، ہم لیڈیز پھر باہر کہاں پڑھیں؟ لیڈیز باہر ہر جگہ گھومتی ہیں، لیکن نماز کے لیے باہر نکلنا مشکل ہو جاتا ہے. مختصر قراءت کرنا، یعنی سفر میں آپ چھوٹی کریں تاکہ جلدی نماز مکمل ہو اور اپنے کام پر چلیں. برا بیان کرتے ہیں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں نکلے، آپ نے ہمیں عشاء کی نماز پڑھائی تو آپ نے اس میں ایک رکعت میں والتین والزیتون کی تلاوت فرمائی. سفر میں نفل نماز سواری پر بیٹھ کے پڑھنے کی اجازت، جیسے ابھی پیچھے بھی ہم پڑھے، وتر بھی بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں سواری میں، اور اشارے سے بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کے لیے قبلہ رخ ہونا ضروری نہیں. سفر میں نمازیں جمع کرنا، جمع کرنے سے مراد کیا ہے؟ جمع کرنے کا مطلب ہے نمازی ظہر اور عصر کی نمازوں کو جمع کر کے پڑھے، ظہر اور عصر پیئر، اور مغرب اور عشاء کی نماز کو جمع کر کے پڑھے، اور اگر ان میں سے پہلی نماز کے وقت میں پڑھ لے تو اس کو جمع تقدیم کہا جاتا ہے. یعنی ظہر کے وقت ہی عصر پڑھ لے تو کیا ہے یہ؟ جمع تقدیم. یا دوسری نماز کے ساتھ مؤخر کر کے پڑھے تو اس کو جمع تاخیر کہا جاتا ہے، یعنی عشاء کے وقت مغرب پڑھنا. واضح؟ اوکے. نماز قصر کی وجہ خاص طور پر سفر ہی ہے، سفر کے علاوہ نماز کو قصر کرنا جائز نہیں. ٹھیک ہے، سفر کے علاوہ نماز چھوٹی نہیں پڑھ سکتے گھر میں. اور نماز کو جمع کرنے کا سبب ضرورت اور عذر ہے. جمع کرنے کا سبب کیا ہے؟ ضرورت اور عذر. جب اسے ضرورت پیش آئے تو وہ کم اور لمبے سفر دونوں میں ہی نماز جمع کر سکتا ہے، چھوٹا سفر ہو یا بڑا، لیکن اس کی کوئی ضرورت ہو. ایسے نہیں کہ بیٹھ کے گپ شپ مار رہے اور وقت نکل رہا ہے مغرب کا، کوئی نہیں عشاء کے ساتھ ہی پڑھ لیں گے. نہیں، اگر ضرورت ہے کوئی تو اور بات ہے. مثلا آپ گئے ہیں کہ علاج کرانے، ڈاکٹر کے کلینک پر ہیں، کوئی سیشن چل رہا ہے، کوئی سرجری ہو رہی ہے، کچھ ہو رہا ہے، آپ پھر تاخیر کریں. لیکن یہ تو نہیں کہ ٹی وی کے آگے بیٹھے رہیں اور آپ پھر قضا کر کے اور خواہ مخواہ میں اس کو جمع کریں. اسی طرح بارش اور اس جیسی دوسری وجوہات سے بھی نماز جمع کی جا سکتی ہے، بیماری اور اسی طرح کی دیگر وجوہات کی بنا پر بھی جمع ہو سکتی ہے. نماز کو جمع کرنے کی اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، جس کا مقصد امت سے مشقت کو ختم کرنا ہے. ظہر اور عصر، مغرب اور عشاء کو ملانا. معاذ بن جبل سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر سفر میں ظہر اور عصر کو اور مغرب اور عشاء کو جمع کر کے پڑھا، یعنی اسی طرح پڑھ رہے تھے. باقاعدہ جنگ نہیں ہوئی تھی، لیکن دشمن کا خطرہ تو ہمیشہ رہتا ہے نا، تو آپ نے نمازیں جمع کروائی تھی. ابن عباس سے روایت، انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوران سفر میں ظہر اور عصر کی نماز کو اسی طرح مغرب اور عشاء کو ملا کر پڑھتے تھے، جمع تقدیم و تاخیر. انس بن مالک سے روایت ہے، انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب زوال آفتاب سے پہلے سفر کا آغاز کر لیتے، یعنی ابھی ظہر کا وقت نہیں آیا، تو ظہر کو عصر کے وقت تک مؤخر کر دیتے. یعنی 12 بجے ظہر شروع ہوگی اور آپ 11:30 نکل گئے ہیں، تو پھر آپ چلتے رہے تاکہ عصر کا وقت آئے تو اتریں اور دونوں نمازیں اکٹھی پڑھ لیں. ٹھیک ہے، پھر ظہر اور عصر دونوں کو ملا کر پڑھتے. جب سورج ڈھلنے کے وقت سفر شروع کرتے تو ظہر پڑھ کر سفر کے لیے سواری پر سوار ہوتے. ٹھیک ہے، یعنی ٹائم داخل ہو گیا، یعنی داخل ہو گیا پھر بھی آپ کے کوئی نہیں، بعد میں جا کے پڑھ لیں، پڑھ کے نکلیں. پھر ٹائم نہیں داخل ہوا تو بعد میں پڑھ لیں، ہو گیا ہے. ٹھیک، کامن سینس کی بات ہے، کتنی آسانی ہے ہمارے دین میں، بس نماز نہ چھوڑے. ہمیں یہ مسائل پتہ نہیں ہوتے اور ہم نماز چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ اب تو ٹائم ہی گزر گیا، اب